बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन, सैयद इरफान अल हसनी आपसे मुखातिब हूँ। कौम अपनी मंजिल और अपनी राह का तयन खुद करती है, और जिस राह का तयन करती है ये देखना पड़ता है कि वो राह कितनी कठिन है या आसान है। मोहतरम नाज़रीन, किसी भी कौम का मंजिल तक पहुँचने के लिए ज़रूरी है कि वो अपने तालीमी मराहिल को बग़ौर उनका मुताला करे और उनका मुशाहिदा करे। तालीम ही यकीनन किसी कौम की तरक्की की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। इस वक्त पाकिस्तानी कौम कहाँ पर खड़ी है? मैं पहले भी कई इंटरव्यूज़ में, प्रोग्राम्स में अर्ज़ कर चुका हूँ कि पाकिस्तानी कौम इस वक्त 3 तरह के मुख्तलिफ़ किस्म के निसाबों में फंस चुकी है। एक मदरसे का निज़ाम है, मदरसे का निसाब है, निसाब तालीम है। दूसरा, बहुत अच्छे स्कूल्स जिन्हें हम अच्छा तो कहते हैं लेकिन वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हैं, बहुत ज़्यादा फ़ीसेस लेते हैं, इंग्लिश मीडियम स्कूल्स हैं। और तीसरा, निसाब तालीम हमारा सरकारी स्कूलों का निसाब तालीम है। मोहतरम नाज़रीन, इन तीनों निसाबों में हमें क्या दिया है? इन 3 निसाब जो इस वक्त, ये जो 3 निसाब राइज हैं, इन 3 निसाबों में कौन कौन सी खुसूसियात हैं और इनकी क्या खामियां हैं? आज हम मुल्क में राइज जो निसाब तालीम है इस पर बात करेंगे, और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ माहिर तालीम हैं, बहुत सारी किताबों के मुसन्निफ़ भी हैं, तालीम के लिए बहुत सारी खिदमात पेश कर चुके हैं, और इस वक्त जो करिकुलम का एक इदारा, निसाब का एक इदारा पाकिस्तान में काम कर रहा है, इसमें अपनी खिदमात फराहम कर रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मोहतरम जावेद अकबर राजा साहब। जावेद साहब, हुजूर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का, आपने हमें अपना कीमती वक्त मरहमत फरमाया। जैसे मैंने इब्तिदा में अर्ज़ किया कि इस वक्त मुल्क में 3 तरह के निसाब तालीम राइज हैं। आपकी नज़र में आप क्या देखते हैं कि ये 3 तरह के जो निसाब तालीम राइज हैं, इन्होंने कौम को क्या दिया है, और कौम को एक मंजिल तक ले जाने के लिए एक निसाब तालीम किस हद तक ज़रूरी है? क्या इरशाद फरमाएंगे? असल बात तो ये है कि ये जो निसाब का मतलब सिर्फ किताबें नहीं है। निसाब का मतलब है एक बच्चे की पूरी जो उसकी शख्सियत है, जिस तरीके से बने, वो सब निसाब कहलाता है। निसाब, हम पहले कभी कहा करते थे कि हम निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियाँ, वो गैर निसाबी सरगर्मियाँ खेलों वेलों को कहते थे, लेकिन वो गैर निसाबी नहीं होती, वो हम निसाबी होती है। वो जो शख्सियत को जो चीज़ बनाती है वो निसाब होता है। तो हमने मुराद ली हुई है निसाब से किताबों के, किताबें नहीं है बल्कि पूरे उस बच्चे की शख्सियत का जो डेवलपमेंट होती है, वो सारा प्रोसेस जो है वो निसाब कहलाता है। वो निसाब किताब भी हो सकती है, वो निसाब उस्ताद ख़ुद हो सकता है, वो उसका घरेलू माहौल हो सकता है, वो उसको जो फॉर्मल एजुकेशन में जो स्कूल में चीज़ें दी जाती हैं, खेल वेल सब कुछ, ये उस निसाब का हिस्सा होता है। अब आपका ये सवाल है कि ये जो 3-4 किस्म के हमने सिस्टम बनाए हुए हैं, वो उसने हमें क्या कुछ दिया? पहली बात यह है कि ये भी गरीबों के लिए और जो मुतवसत लोग हैं उनके लिए और जो एलीट लोग हैं, अमीर बहुत लोग हैं, उनके लिए और। हमने अपनी कौम को तकसीम कर दिया है, मुख्तलिफ ग्रोहों में, मुख्तलिफ जजीरों में बांट दिया है। और हम जब ये बांटेंगे इस तरह से तो फिर कौम नहीं बनेगी। वो एक भीड़ तो हो सकती है, मुख्तलिफ ग्रुप तो हो सकते हैं, लेकिन कौम नहीं हो सकती। जी हुजूर, मैं पूछना चाहूँगा, जैसे आपने फरमाया कि जब कौम को बांट दिया जाएगा, इनकी जमीयत को तोड़ दिया जाएगा, तो ये कौम तो बन नहीं सकेगी, ना ही अपनी मंजिल तक पहुँच सकेगी। इरशाद फरमाइएगा, तो फिर कौम को कौम बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? देखिए, सबसे बुनियादी बात जो है वो तालीम ही है। तालीम ही जो है वही बुनियादी टूल है जो किसी कौम को बनाता या बिगाड़ती है। दोनों चीज़ें होना तो ये चाहिए। जो अभी 1 नेशन 1 करिकुलम का कॉन्सेप्ट अभी आया है, ये बहुत अच्छा है। पहले ये था हर सूबा अपने अपने, और मैं चंद मिसालें देता हूँ। जी जी। फ़र्ज़ कीजिए यहाँ हमने इस्लामाबाद में अल्लामा इकबाल को कौमी शायर रखा है, तो सरहद वालों ने या KPK वालों ने खुशहाल खान को रख दिया है, और उधर सिंध वालों ने अब्दुल लतीफ़ भटाई को रख दिया है। तो उन्होंने मखसूस कर दिया है कि अल्लामा इकबाल तो मरकज़ के लिए होंगे और बाकी जो शुअरा होंगे वो वहाँ के लिए होंगे। इसी तरह से जो शख्सियात, छोटी छोटी शख्सियात, मतलब वो उनको भी उन्होंने प्रोमोट किया है अपने सूबे के हवाले से। तो और फिर उसको जो मज़ीद तकसीम ये किया कि
کلچر جو ہے اپنا وہ بھی مطلب زبان کے حوالے سے، لباس کے حوالے سے، کھانوں کے حوالے سے وہ ایک قوم کا تصور نہیں دیا، بلکہ اس میں زیادہ فخر محسوس کیا کہ ہم سارے الگ الگ ہیں۔ تو جب سب سارے الگ الگ ہیں تو پھر وہ اس کی سروائیول کے لیے کہ ہم الگ ہیں، اس کو محفوظ کرنے کے لیے لوگ جو لڑائیاں کرنا شروع کر دیتے ہیں، ایسے ہی تو پھر وہ قوم نہیں بنتی۔ ہم اب بھیڑ ہے، اور المیہ یہ ہے کہ ہم نے جو تقسیم ہوئے، ایک تو مسالک کی وجہ سے تقسیم ہے، بالکل، ایک ہم زبان کی وجہ سے تقسیم ہے، ایک صوبے کی وجہ سے تقسیم ہے، یہ تو بڑی تقسیمیں ہو گئیں۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ صوبوں میں بھی جنوبی حصہ، پٹھوار اور فلانا اور اس طرح سے زبانوں کے حوالے سے تو یہ، اور پھر مزے کی بات گاؤں میں بھی وہاں بھی تقسیمیں ہیں، یہ فلاں موڑا ہے، یہ فلاں موڑا ہے، وہاں بھی ایک دوسرے کے ساتھ نہیں مل رہے۔ تو جب ہم تقسیم ہوتے ہیں اور تو پھر ظاہر ہے کہ وہ قوم کی حیثیت ہم نہیں اختیار کر سکتے۔ بالکل ایسے ہی حضور، آپ نے خوبصورت انداز سے یہ تو بیان فرما دیا کہ ہمیں قوم بننے کے لیے ون نیشن ون کریکولم، ایک قوم اور ایک نصاب کو لے کر آگے بڑھنا ہے۔ آپ چونکہ نصاب کے اس ادارے میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں، ہوتا یہ ہے عموماً کہ اکثر سرکاری اداروں میں کام کم کیا جاتا ہے، دکھائی چیزیں بہت زیادہ جاتی ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو نیا نصاب رائج کیا جا رہا ہے یہ بہت جلد رائج بھی ہو جائے گا، اور اگر رائج ہو جائے گا تو اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ اصل میں یہ نصاب میں ہم نے وہ موضوع نہیں دیے کہ آپ نے فلاں جو ہے نا عنوانات پر سبجیکٹ جو ہے وہ رکھنے ہیں، بلکہ ہم نے ان کو تھیم دی ہے کہ یہ آپ ایسا سبق لائیں کہ جس سے بچے میں یہ چیز پیدا ہو جائے۔ اب یہ وہ صوبے خود اس پہ سوچیں گے کہ ہم نے اپنے بچے کو جب یہ چیز دینی ہے، بنانا ہے، تو اس کو کیا چیز مہیا کی جائے، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو آپ فرماتے ہیں کہ اسکولوں کا سسٹم، جب دیکھیں جو ہمارے گورنمنٹ کے اسکول ہیں اس میں ایک بچہ اگر کوئی ریٹائر ہو جاتا ہے اس کی جگہ پہ ٹیچر نہیں رکھا جاتا، ایک ٹیچر اگر فوت ہو جاتا ہے اس کی جگہ پہ ٹیچر نہیں رکھا جاتا۔ تو آپ ایک عرصے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسکول خالی پڑے ہیں، ٹیچرز ہیں ہی نہیں ہیں، اور بچے جو ہیں اسی لیے پرائیویٹ اسکولوں میں جاتے ہیں۔ جتنے پڑھے لکھے گورنمنٹ کے اداروں میں لوگ ہیں اتنے باقیوں کے پاس نہیں ہیں، بے شک ایسے ہی، لیکن لوگ وہاں اعتماد نہیں ان کو حاصل ہوا۔ اعتماد نہ حاصل ہونے کی، میں بات لمبی ہو رہی ہے لیکن آپ بات بہت خوبصورت کرتے ہیں اور بات سے بات نکلتی ہے۔ میں پوچھنا چاہوں گا کہ سرکاری اداروں پر اعتماد حاصل نہ ہونے کی کیا وجہ؟ اس کی 2-3 وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ خود اس گورنمنٹ بھی اس کو اتنا اٹریکٹیو نہیں بناتی، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ جو ٹیچرز ہیں وہ جب جاب مل جاتا ہے تو وہ اس کا حق ادا نہیں کرتے جو انہیں حق ادا کرنا چاہیے، جتنی ان کی صلاحیت ہے، قابلیت ہے، اس طریقے سے وہ کام نہیں کرتے۔ اور پھر یہ ہے کہ اس میں چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، کوئی جو ہے نا وہ چیک کرنے والے جو لوگ آتے ہیں وہ نہیں دیکھتے کہ انہوں نے کیا کیا ہے۔ ہونا یہ چاہیے کہ لوگوں کی کارکردگی کی بنیاد پر ان کی پروموشن ہونی چاہیے، ان کی انکریمنٹ لگنی چاہیے۔ جہاں کسی نے پڑھایا ہے وہ بھی اسی طرح سے، کسی نے نہیں پڑھایا وہ بھی اسی طرح سے، اپریسیشن نہیں کی جاتی پڑھانے والوں کی۔ تو جب یہ چیزیں نہیں ہوں گی تو پھر ظاہر ہے وہ سسٹم میں جا رہے لوگ کہتے ہیں سب برابر ہے، تو کیا ضرورت ہے ہمیں اتنے دماغ کھانے کی اور کھپانے کی۔ حضور بہت ساری باتیں ہیں میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، لیکن چونکہ وقت مختصر ہوتا ہے، ہم نے مختصر دورانیے میں ایک اچھا پیغام لوگوں تک پہنچانا ہوتا ہے۔ اپنے دل کی بات، من کی بات، میسیج اور پیغام کیا دیں گے آپ؟ بس جی، میں یہ تعلیم کے حوالے سے اگر آپ بات کرتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ ہم نے چونکہ رزق حلال حاصل کر رہے ہیں تو ایک تو یہ صرف گورنمنٹ کا فرض نہیں ہے کہ وہ تعلیم دے، یہ ہر ماں باپ کا، ہر بندے کا یہ فرض ہے کہ تعلیم اپنے بچوں کو دے۔ تعلیم اور غیر تعلیم والے برابر نہیں ہو سکتے، یہ تو قرآن کا فیصلہ ہے۔ تو اس لیے جب آپ علم دیتے ہیں تو اس کی حیثیت ہی اور ہو جاتی ہے، اور جو علم حاصل نہیں کر رہا اس کی حیثیت ہی اور ہو جاتی ہے۔ یہ سمجھنا کہ یہ روزی کے لیے اور کمائی کے لیے ہم بچے کو پڑھائیں گے، یہ تصور بنیادی طور پہ ہے ہی غلط۔ انسان بنانے کے لیے ہمیں سوچنا چاہیے کہ بچہ جو ہے وہ ایک اچھا پاکستانی بنے، ایک اچھا مسلمان بنے، بس یہ ہمیں رکھنا چاہیے۔ باقی جو ہے جو رزق اللہ نے لکھا ہوا ہے مقدروں میں
وہ انشاءاللہ ملے گا ہی ملے گا۔ حضور آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ، آپ نے بڑی قیمتی باتیں ارشاد فرمائی۔ محترم ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے جناب جاوید اکبر راجہ صاحب۔ آپ نے نصاب تعلیم کے حوالے سے اور ایک قوم اور ایک نصاب کی بات کی۔ محترم ناظرین، اگر ہم دیکھیں کہ اقبال کی فکر کیا ہے، اقبال کی فکر یہ ہے کہ ہم اپنے اسلاف سے سیکھیں، اپنے بزرگوں سے سیکھیں، اور اپنے اسلاف اور اپنے بزرگوں کو اپنے لیے ایک مثال کی طرح اور مینار نور سمجھیں۔ یہ ہر کس و نکس کے بس کی بات نہیں ہے قوم کو قوم بنانا۔ یہ ایسے اساتذہ، ایسے بڑے لوگوں کے ویژن پر عمل کر کے ہی یقیناً ہم اپنی قوم کو ایک نصاب بھی دے سکتے ہیں اور ایک منزل بھی دے سکتے ہیں۔ اپنے میزبان سید عرفان الحسنی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔